आज हम TP Link आउटडोर राउटर की कॉन्फ़िगरेशन और उसको एज ए राउटर, एज ए एक्सटेंडर या एज ए रिपीटर या एज ए क्लाइंट हम कैसे कॉन्फ़िगरेशन करते हैं उसके बारे में सीखेंगे और उसके बारे में बात करेंगे। TP Link आउटडोर की जो बाय डिफ़ॉल्ट IP है वो है 192.168.0.254। इंटर करेंगे। इंटर के बाद ये इसका सेटिंग खुल गई। ये क्योंकि नया है तो इस वजह से ये नए सिरे से सारा यूज़र नेम पासवर्ड इसमें हमें ऐड करना पड़ेगा। एडमिन, इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड होता है वो एडमिन है। अब इसके बाद जब हम इसको लॉगिन करेंगे तो लॉगिन के बाद कंट्री रीजन देना लाजमी है, और नहीं ये आगे नहीं जाएगा। आगे इसकी सेटिंग नहीं होगी जब तक आप इसको कंट्री रीजन नहीं देंगे। कंट्री रीजन हमारा पाकिस्तान ही है, तो लॉगिन करेंगे। लॉगिन के बाद ये अभी लॉगिन के बाद बता रहे हैं कि आपने अगर इसके लॉगिन यूज़र नेम पासवर्ड अपने हिसाब से रखना है तो आप अपनी मर्ज़ी का पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। तो हम इसमें अभी अपने मर्ज़ी का पासवर्ड जनरेट करते हैं और फिर आगे कॉन्फ़िगरेशन की तरफ जाते हैं। इसको एंटर करेंगे तो देखिए भी बस ये इसकी कंप्लीट सेटिंग खुल गई है। ये इसका क्विक सेटअप है। क्विक सेटअप में सबसे पहले एक्सेस पॉइंट है। अगर आपने एक्सेस पॉइंट इसको रखना है, यानी कि अगर आपने इसमें एक्सेस पॉइंट रखना है और दूसरा कोई और TP Link है या टोटो का आउटडोर है उसके साथ कनेक्ट करना है तो आप इसको एक्सेस रखेंगे और दूसरे वाले को क्लाइंट रखेंगे। अगर आपने इसको क्लाइंट रखा है तो नेक्स्ट एंड पे आप इसका एक्सेस होगा, तो इसमें भी आप क्लाइंट रख सकते हैं। एज ए रिपीटर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एज ए ब्रिज भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एज ए एक्सेस पॉइंट राउटर भी इसको बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको आउटडोर 2 किलोमीटर या 3 किलोमीटर तक वाईफाई की ज़रूरत है तो आप इसको एक्सेस पॉइंट राउटर क्लिक करेंगे और आगे इसको एज ए राउटर इस्तेमाल करेंगे और इसको आप जो इसकी PoE अडाप्टर है उसके लेन को आप इसको डाटा देंगे। ये इसका स्टेटस है। स्टेटस में ये आपको सारी चीज़ें बताए कि इसकी डिवाइस CPU कितना इस्तेमाल हो रहा है, मेमोरी कितनी इस्तेमाल हो रही है और सारा बिल्ट इन जो इसका नाम है, डिवाइस नेम है, डिवाइस मॉडल है। डिवाइस मॉडल है CPE 210 और V3020 और ये वायरलेस इसकी सेटिंग है। इसके नीचे आ जाएं तो वायरलेस सिग्नल क्वालिटी है। इसके नीचे आ जाएं तो लेन है। लेन जिस IP के थ्रू हम इसके अंदर एंटर हुए हैं वो ये है 192.168.0.254 और ये भी एक 254 हमने इधर ब्राउज़र में एंटर की है। उसके बाद इसकी वैन की सेटिंग है, ये सारी इसकी मॉनिटरिंग है। इसके बाद ये TX और RX हैं। जो दूसरा एंड इसके साथ कनेक्ट होगा तो उसका ग्राफ यहाँ पे बनेगा। अभी इसके साथ कोई चीज़ कनेक्टेड नहीं है। अभी हम इसी वीडियो में हम आगे जाके इसके साथ एक वाईफाई का राउटर कनेक्ट करेंगे या आउटडोर टोटो का कनेक्ट करके हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन करनी है। ये नेटवर्क इसके अंदर नेटवर्क है। नेटवर्क ये है कि आपने इसकी जो IP है वो क्या रखनी है, ये स्टैटिक रखनी है। इसमें ये स्टैटिक भी है और डायनामिक भी है। आप एज ए स्टैटिक रखेंगे तो 192.168.0.254 का इसकी IP है। अगर आप इसको डायनामिक रखेंगे तो डायनामिक में आप ये है कि जब शुरू में हमने यहाँ पे देखा था क्विक सेटअप में एज ए राउटर अगर हमने इसको इस्तेमाल करना है एक्सेस पॉइंट राउटर तो फिर हम नेटवर्क में डायनामिक कर देंगे तो ये ऑटो पे जो इसके साथ जो चीज़ें कनेक्ट होगी ये ऑटो पे उसको IP असाइन करेगा और कनेक्ट करेगा। ये इसकी वायरलेस में जाते हैं। वायरलेस में पाकिस्तान इसका रीजन है। ये इसकी वायरलेस जो वाईफाई है ये उसका है। उसके बाद ये चैनल विड्थ है, ठीक है, 20 से 40 हर्ट्ज। इसको आप चेंज कर सकते हैं। ये आप डिस्टेंस के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अगर डिस्टेंस आपका ज़्यादा है तो आप चैनल विड्थ कम रखें ताकि उसकी कनेक्टिविटी जल्दी बने। बाकी आप अपने कम्युनिकेशन रेंज के हिसाब से रखेंगे। जितना आपका कम्युनिकेशन रेंज होगा, फॉर एग्जांपल कम्युनिकेशन रेंज आपने किसी दूसरे लिंक के साथ
یا ٹرمینل کے ساتھ اس کو کنیکٹ کرنا ہے تو اس حساب سے آپ اس کو رکھیں گے۔ اس کے بعد یہ ہم نیچے آ جاتے ہیں تو یہ اس کے وائرلیس سیٹنگ ہے۔ وائرلیس سیٹنگ کے بعد یہ SSID ہے۔ SSID کا جو وائی فائی نام ہے، اگر آپ نے اس کو ایز اے راؤٹر استعمال کرنا ہے تو آپ نے پھر اس کا SSID اپنے حساب سے رکھ کے اور یہاں پہ آپ نے اس کو WPA/PSK سیکیورٹی دینی ہے۔ سیکیورٹی کے بعد یہ آپ سے پاسورڈ مانگے گا اور جو پاسورڈ آپ رکھیں گے اس کے تھرو آپ اس کے ساتھ کنیکٹ ہو سکیں گے۔ ابھی ہم نے اس کی کنفیگریشن نہیں کی ہے، آگے ویڈیو میں چل کے جا کے کریں گے۔ یہ اس کا جو ہے نا میک فلٹرنگ ہے، یہ اپنے حساب سے آپ رکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی ڈیوائس کو سیکیور کرنا ہے کہ یہی ڈیوائس اس کے ساتھ کنیکٹ ہو، دوسرا کوئی کلائنٹ اس کے ساتھ کنیکٹ نہ ہو، تو میک فلٹرنگ میں جا کے آپ اس کا سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ یہ اس کا اگر آپ اس کو انیبل کریں گے تو پھر آپ کو اس ڈیوائس کا میک ایڈریس دینا پڑے گا، تب ہی وہ کنیکٹ ہو پائے گا اس کے ساتھ، ورنہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، ایڈوانس میں جا کے اس کا ڈسٹینس آپ نے کتنے دور دوسرے کلائنٹ کے ساتھ یا ایکسیس پوائنٹ کے ساتھ یا جو دوسرا ٹرمینل ہے اس کے ساتھ اگر کنیکٹ کرنا ہے تو وہ آپ میکسیمم ڈسٹینس رکھیں 5 کلومیٹر 3 کلومیٹر، اگر 1 کلومیٹر دور ہے بائی ایئر تو آپ 2-3 کلومیٹر رکھیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو ہمارا اس کا ہے تو یہ اپ ٹو آپ کو پتہ ہے 0 سے لے کے اپ ٹو 27 کلومیٹر تک جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس کا انٹرول جو بینڈ وتھ ہے یہ اس کا وہی فنکشن ہے، باقی یہ اس کے انیبل فنکشن ہے اور یہ اس کے جو بھی آپ اس میں سیٹنگ کریں گے تو آخر میں اس کو آپ نے اپلائی سیو مار دینا ہے۔ اس کے مینجمنٹ میں جائیں گے۔ مینجمنٹ میں اس کا جو پنک واچ ڈاگ اور سسٹم لاگ، اوپن سسٹم لاگ، یہ اس کے سارا جب یہ کنیکٹ ہو جائے گا تو اس کے بعد ہی یہ ساری چیزیں اس کی کھلے گی اور نظر آئے گی۔ پھر اس کے سسٹم میں جاتے ہیں۔ اس کے سسٹم میں یہ ڈیوائس نیم ہے، ٹھیک ہے، انگلش اس کی لینگویج ہے۔ یوزر اکاؤنٹ یہ ہے کہ جو ہم نے شروع میں جو ہم نے دیا تھا ایڈمن، اس کو اگر آپ نے یوزر نیم پاسورڈ لاگ ان کا چینج کرنا ہے تو آپ دوبارہ یہاں پہ چینج کریں اور نیچے آ کے اپلائی سیو مار دیں۔ اس کے بعد ہے فریم ویئر اپڈیشن ہے۔ فریم ویئر کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو اپڈیٹ کرنا ہے تو آپ اس کے اندر یہ فریم ویئر لگا کے اس کو آپ اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی جو آپ کے پاس سافٹ ویئر ہے نیٹ کے تھرو کرنا ہے یا کوئی اور آپ کے پاس سافٹ ویئر لیپ ٹاپ میں پڑا ہے تو اس کے تھرو بھی آپ اس کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں، اور یہ جو بھی آپ اس میں سیٹنگ کریں گے تو اس کو آپ اپلائی سیو کر دیں گے۔ چلو ویورز چلتے ہیں، ابھی ہم اس کو کسی وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں ایز اے ریپیٹر کے اس وائی فائی کو ہم نے ریپیٹ کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں کہ اس کی سیٹنگ کس طرح ہوتی ہے۔ تو ہمارے پاس ایک وائی فائی ہے فیملی کے نام پہ، اس کے ساتھ ہم اس کو کنیکٹ کریں گے۔ یہ ہم ریپیٹر پہ کلک کریں گے، ریپیٹر سے ہم آگے نیکسٹ پہ جائیں گے۔ نیکسٹ پہ جا کے آئی پی ہم نے یہی رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ پہ جا کے جو اس کا جو اپنا SSID ہے اگر وہ ہم نے رکھنا ہے تو وہ بھی کر دیں، نہیں تو ہم سروے کریں گے۔ سروے میں آپ کو یہ شو ہوگا کہ اس کو کتنے وائی فائی مل رہے ہیں۔ جس وائی فائی کے ساتھ آپ نے اس کو ایز اے ریپیٹر استعمال کرنا ہے تو اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے۔ یہ ہماری ایک فیملی وائی فائی ہے جس کے ساتھ اس کے 76 اس کے SNR مل رہے ہیں اور اچھے ہیں، لیکن ہم نے اس کو دور 2-2.5 کلومیٹر تک اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے۔ تو ہم اس کو کلک کریں گے اور کنیکٹ کے بٹن پہ آگے کنیکٹ کریں گے تو یہ آپ کی فیملی وائی فائی آ گئی ہے، اور یہ آپ سے اس کا آگے جو پاسورڈ ہے جس وائی فائی کو آپ نے ایز اے ریپیٹر ایکسٹینڈ کرانا ہے اس کا یہ SSID وائی فائی نیم آ گیا، اس کے بعد اس کا پاسورڈ دینا ہے، تب ہی یہ اسی وائی فائی کو ریپیٹ کرے گا۔ تو پاسورڈ ہم انٹر کرتے ہیں، یہ پاسورڈ ہم شو کر دیتے ہیں۔ ہم نے نارمل رکھا ہے 1 سے لے کے 8 تک سمجھانے کے حد تک۔ تو ہم نیکسٹ کے بٹن میں جائیں گے، نیکسٹ میں جا کے اس کو ہم فنش کریں گے۔ فنش کر کے یہ ریبوٹ ہوگا۔ دیکھیں ویورز ہماری جو وائی فائی ہے وہ کمپلیٹ ریپیٹ ہو چکی ہے اور ہمیں فل سگنل مل رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہوگا اور آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ السلام علیکم ویورز۔